أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درس نمبر 2 من هذا من حرف استفهام ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے کون اگر انگلش میں کہے تو ہو من هذا اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ جملے کے شروعات میں آتا ہے یعنی جتنے بھی حروف ہیں وہ جملے کے اسٹارٹ میں آتے ہیں تو من هذا کا ترجمہ ہوگا یہ کون ہے تو هذا رجل جواب دے رہے ہیں یہ مرد ہے ما ذالک ما یہ بھی حرف استفہام میں سے ہے اور ما کا معنی ہوتا ہے کیا واٹ انگلش میں کہیں تو اسے واٹ تو ما ذالک ذالک مطلب وہ کیا ہے تو نیچے آیا ہے ذالک کردن وہ بندر ہے کرد کے معنی ہوتے ہیں بندر من هذا من کے معنی کون هذا یعنی یہ کون ہے هذا ولدن ولد کے معنی ہوتا ہے لڑکا یہ لڑکا ہے ما ذالک وہ کیا ہے ذالک حمارن وہ گدا ہے ترجمہ کرو یہ کون ہے جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ حرف استفہام جو ہے ہمیشہ اسٹارٹ میں آتے ہیں شروعات میں آتے ہیں تو من کو پہلے لائیں گے من یہ هذا من هذا تو ترجمہ ہوا یہ کون ہے یہ کون ہے کا ترجمہ ہوا من هذا اب یہ یہاں ہے یہ آدمی ہے اب اس کو عربی میں کرنا ہے تو هذا رجل اس کے بعد ہے وہ کون ہے من کون یعنی من وہ یعنی ذالک من ذالک وہ کون ہے تو اس کے آگے ہے وہ لڑکا ہے تو ہم اس کو عربی میں کہیں گے ذالک ولدن اس کے آگے ہے وہ اونٹ ہے تو اس کی عربی ہوگی وہ کی ذالک اور اونٹ کی جملن تو پوری اس طرح ہوں گا کہ ذالک جملن یہ گھوڑا ہے یہ یعنی هذا گھوڑا یعنی فرس هذا فرسن یہ کیا ہے کیا کو عربی میں کہتے ہیں ما تو شروعات میں لائیں گے ما هذا ترجمہ ہوگا یہ کیا ہے گا ما هذا یہ بندر ہے هذا کردن وہ کیا ہے کیا کے لیے لائیں گے پہلے ما وہ کے لیے لائیں گے ذالک ما ذالک وہ کیا ہے کہ عربی ہوں گی ما ذالک وہ کتا ہے تو وہ کے لیے ذالک کتا کے لیے کلب ذالک کلبن یہ گدا ہے هذا حمارن گدے کے لیے حمار کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس کی عربی ہوں گی هذا حمارن وہ کرسی ہے تو عربی میں وہ کے لیے ذالک کرسی کے لیے کرسی ہی استعمال ہوتا ہے تو اس کا ترجمہ ہوگا ذالک کرسیون اس کے آگے ہے وہ استاد ہے تو استاد کے لیے عربی میں استاد کہتے ہیں یعنی دال کے بدلے زال کا استعمال ہوتا ہے تو وہ استاد ہے کو عربی میں کہیں گے ذالک استاذن یہ لڑکا ہے یہ کے لیے هذا لڑکے کے لیے ولد هذا ولدن یہ کتاب ہے اس کی عربی ہوں گی هذا کتابن وہ عربی ہے اس کی عربی ہوں گی ذالک عربیون محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اب اس کی عربی آپ کو کرنا ہے تو ایسا ہوگا کون کے لیے پہلے لائیں گے من پھر اس کے بعد میں اسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا جائے گا یعنی من محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آگے ہے وہ انسان ہے تو اس کی عربی ہوگی ذالک انسان اس کے آگے ہے وہ رسول ہیں تو اس کی عربی ہوں گی ذالک رسول پھر اس کے بعد ہے یہ مذہب ہے تو اس کی عربی ہوگی هذا مذہب وہ اسلام ہے اس کی عربی ہوگی ذالک اسلام یہ کیا ہے اس کی عربی ہوگی ما هذا کیونکہ کیا کے لیے ما کا استعمال ہوتا ہے اس کے آگے ہے یہ کتاب ہے تو اس کی عربی ہوگی یہ کوشن مار غلطی سے یہاں پہ چھپ چکا ہے یہ کتاب ہے کی ترجمہ ہوگا هذا
किताबुन वो कुरान है, इसकी अरबी होगी ज़ालिका कुरआनुन। तो अगर आपको कोई चीज़ ना समझ में आए, आज का सबक तो ख़त्म हो चुका, अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में बिना झिझक पूछिए। तो अपनी बात ख़त्म करता हूँ, वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।